نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. اپنی سگی بہن کو زکات دی جا سکتی ہے، بھائی کو بھی زکات دی جا سکتی ہے، بس صرف ماں باپ کو، دادا دادی، نانا نانی، اسی طرح پوتے پوتی، نواسے نواسی اور میاں بیوی ایک دوسرے کو زکات نہیں دے سکتے، باقی تمام رشتہ داروں کو زکات دی جا سکتی ہے، سگے بہن بھائیوں کو بھی. اور اسی طرح اگر ان کی ذہنی حالت ایسی نہیں ہے کہ وہ اپنی کفالت، اپنا خیال خود رکھ سکیں، تو کسی کو ان کا وکیل بنایا جا سکتا ہے جس پر اعتماد، ان کو پیسہ دے دیا جائے اور وہ ان کے فائنینسز ڈیل کر لیں، ایسا بالکل کیا جا سکتا ہے.